مجلس حج و عمرہ کے تحت مدینۃ الحجاج حج ڈائریکٹریٹ اسلام آباد پاکستان میں حاجیوں کی تربیت کا سلسلہ ہوا۔ اس موقع پر سرکاری شخصیات نے مدنی چینل کو اپنے تاثرات بھی دیے، اس کوشش کو سراہا۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك۔ اللہ تعالیٰ آپ کی اس کوشش کو قبول فرمائے۔ آپ یہاں حجاج کرام کو تربیت دیتے ہیں، صبح 8 بجے سے شام تک دیتے رہتے ہیں اور کوئی لالچ نہیں ہوتی، اور پھر واپس چلے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے سفر کو آسان فرمائے، اور قبولیت والا مدنی چینل کو اللہ تقویت دے، ہماری دعا اللہ سے۔ قادری صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے جو ٹیم یہاں پہ بھیجی ہے وہ بڑے منظم طریقے سے، بڑے بھرپور طریقے سے یہاں خدمات ساری انجام دے رہی ہیں۔ انہیں عرصہ 6 سال سے ہوں، میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ لوگ دن رات محنت کر رہے ہیں اور حجاج اکرام کی خدمت میں مشغول ہیں۔ میں دعوت اسلامی کی ان کافشوں کو، امیر دعوت اسلامی کو، آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ دین کی خدمت کے لیے بہت ہی انتھک اپنے ساتھیوں سمیت کاوشیں لا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ان کو کاوشوں کے اس لیے آپ کی تمام مشکل مناظر آسان فرمائے، اور میں توقع رکھتا ہوں کہ جس طرح یہ لوگ کام کر رہے ہیں مستقبل میں بھی یہ مدینۃ الحجاج حاجی کے اسلام آباد میں کام کرتے رہیں گے اور حجاج اکرام کی خدمت کرتے رہیں گے۔ ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم